अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स कैसे हैं? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो बहुत ही प्यारी 48 एपिसोड पारस वाइल्ड फ्लावर्स मैन बाय एस मरवा मिर्ज़ा लेकर आ चुकी हूँ। टनटना। तो सब काम छोड़ दीजिए और जल्दी से हम किस्त को पढ़ और सुन लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार, ओहो हो, ज़बरदस्त किस्त है। तो लेट्स स्टार्ट। एक गद्दार जो एंडी रंगैटा के खिलाफ बड़ी साजिश रचने में शामिल था, इसे पैरासाइट ने पकड़ लिया है। ये वो न्यूज़ है जो मैंने और हादी ने अंडरवर्ल्ड में ब्रेक की है। अब 12 घंटों के अंदर अंदर हमें रिजल्ट मिलेगा। रोशाने ने बैठते ही अपने काम के मुतालिक पारस को बताया, जो रोशाने के इतनी जल्दी ये सब काम सीख जाने पर काफ़ी इम्प्रेस लग रहा था। मैं जानता हूँ जलपरी कि वो कौन है। पारस के लापरवाह से लहजे में किया इंकशाफ रोशाने की आंखें खदूद से ज्यादा फैलाने का मौजब बना। व्हाट? कौन है? बताएं मुझे, ताकि हम इसके एक्टिव होने से पहले ही इसे गर्दन से दबोच लें। वो जल्दी से रुख पारस की तरफ मोड़ कर बैठे। उसका खूबसूरत और पुरकशिश हाथ दोनों हाथों में लिए गद्दार का नाम जानने को अखीर बेकरार थी। अस्माल शराजी। सेरा जैकब के बाजू पर जो जख्म था, इसी में मरहम पट्टी के दौरान हमने एक ऑडियो डिटेक्टिव चिप लगाई थी। उसकी ऑडियो कुछ देर पहले ही नजफ ने रिसीव की। फरीदौन उसका इकलौता बेटा है और लेटेस्ट न्यूज़ ये है मेरी जलपरी कि सेरा वहां पहुंच गई है और इस्माइल ने इसे दो ऑप्शन दिए थे, या अपने बाप के साथ देकर कई मिशंस में यूं ही यूज की जाए, या इस्माइल शराजी का दायां बाजू बन जाए। तो सेरा ने मेरी तवक्को के मुताबिक इस्माइल शराजी का साथ चुना है। रुशाने की आंखें मजीद फैली। यानी अपने ही डिपार्टमेंट का इंचार्ज ही उसके पारस का दुश्मन था, और यकीनन उसका मकसद साफ था कि वो पैरासाइट की जगह लेना चाहता है। उफ, कितने गंदे और लालची लोग भरे हैं यहाँ। ये जानते बूझते कि माफिया की दुनिया में सिर्फ बर्बादी है, लोग मरे जा रहे हैं यहाँ घुसने के लिए। पारस, आप इजाजत दें इस इस्माइल के टुकड़े कराऊं। गंदा इंसान, इस गंदी चुड़ैल को भी साथ मिला लिया। बेटा उसका हमारे पास है, पर वो नागिन औरत जो पहले ही इंतकाम से बरी है उसके साथ है, और औरत का इंतकाम ऐसा भयानक होता है कि 7 नस्लें उसकी तबाहकारियां सहती हैं। रोशानी की फिक्रें बजा थीं, और पारस अगर इतना मुतमईन था तो सब कुछ सॉलिड प्लान करके ही बैठा था। इटली के प्रेसिडेंट पर 2 दिन बाद सेमिनार के बीच कातलाना हमले की न्यूज़ मिली है। पहले इससे निपटना है, उसके बाद इस्माइल शराजी की बहुत अच्छे से एंडी रिंगेटा में मेहमान नवाजी की जाएगी। प्रेसिडेंट सालोन साहब एंडी रिंगेटा के अलावा बाकी तमाम माफिया ग्रुप्स को सरकारी मामलात से आउट करने का एक बिल पास करने वाले हैं, और ये बाकी सियाह ताकतें ऐसा नहीं चाहती। खबर है कि इसी सेमिनार के बीच उन्हें खत्म कर दिया जाएगा। और यही नहीं, इस सेमिनार में रशिया के प्रेसिडेंट भी मधु हैं, एक नई मेगा माफिया पार्टनरशिप के साथ। सो हमें 2 दिन बाद इस हमले को रोककर दोनों प्रेसिडेंट्स को बाहिफाजत वहां से निकालना है। रोशाने के रोंगटे से खड़े हुए, क्योंकि वो जितनी भी बहादुर होती, इस मिशन को लेकर फितरी खौफ नस नस में हलकोर उठा। ये सुनने में ही बहुत खतरनाक है, लेकिन मैं आपके साथ हूँ, सो डरना नहीं। खुद डर से जान निकल रही थी, और तसल्ली वो पैरासाइट को दे रही थी। ऐसी लड़की पर इस शख्स को क्यों ना प्यार आता। लेकिन रोंगटे तो तुम्हारे खड़े हैं, पारस ने महजूज निगाह डालते उसकी कलाई पकड़कर चूमते इन उठी पोरों पर चोट की। तो रोशाने आंखें चुराती मुस्कुराई। कभी ऐसा बड़े लेवल का मिशन नहीं किया, हमेशा मूवीज में देखा, तभी थोड़ा घबरा रही हूँ बस। वो अपने आप का दिफा करती प्यारी लगी। मैं हूँ तुम्हारे साथ, फिर घबराएं तुम्हारे दुश्मन। उसकी ठोड़ी पकड़कर चेहरा उठाते इस्तेहकाक बरी आरस बंधाई, और रोशाने के लब मुद्दर मुस्कान में गुले। ओके बॉस, अच्छा सुने, वो रात वाला प्लान सीरियस है? आई मीन अब मजाक तो नहीं कर रहे थे? रोशाने की रात से बहुत सी ख्वाहिशात जुड़ी महसूस करे। पारस ने उसके इतराफ बाजू हिसार कर अपने सीने से ला जोड़ा। वो चेहरा उठाकर पारस सीसा मुगलानी के खूबसूरत नीली आंखों में गुम हो गई। इतने खतरनाक मिशन से पहले क्या हमें एक दूसरे का नहीं हो जाना चाहिए? पारस के बेबाक और खुले सवाल पर वो बहुत मुश्किल से शर्मीली मुस्कुराहट होंठों में छुपा सकी। मतलब वो वाला? रोशानी को अभी भी बेयकीन देखे पारस धीमा सा मुस्कुराया। अब मैं कैसे समझूं कि तुम कौन सा कह रही हो? पारस ने इसे छेड़ा। अब इतना मासूम तो आजकल बच्चा भी नहीं होता जितना ये पहलवान हट्टा कट्टा 6 फीट से भी लंबा आदमी बन रहा था। आज पैदा हुए हैं क्या? रोशाने ने आईब्रो चुकाए। हाँ, आज ही हुआ हूँ, क्योंकि आज ही तो तुम्हारे इजहार ने नई जिंदगी दी। से इट अगेन। वो पारस की खुशी देखकर मसरूर हुई, और हैरान भी कि अभी कल तक ये आदमी उसके मुंह से इजहार सुनने पर काम जाता था, और अब खुद फरमाइश कर उठा है। पहले मेरे सवाल का जवाब दें यार, 100 तैयारियां होती हैं। जल्दी में कहकर वो फौरन अपनी जुबान के स्लिप होने पर चेहरा झुका गई। अलबत्ता पारस हंस दिया।
ایک تو یہ ظالم ہنستا بڑا قہر تھا، ایک دوسرے کا ہونے کے لیے دل تیار ہونے چاہیے بس۔ وہ پارس کے جواب پر ہمت کرتی واپس چہرہ اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ خود تو ہمیشہ کے لیے ہاٹنس خریدی ہوئی ہے اپنی، پوری باڈی ازل سے اب تک ویکسڈ۔ اب ان کو کون بتائے کہ میری تو ٹانگوں پر بھی چھانگا مانگا کا جنگل اگاتا ہے 10 دن بعد۔ اور تو اور اگر یہ میری مونچھیں دیکھ لیں ڈر کر بھاگ جائیں کہ روشانے کی بجائے بائی روشانہ کدھر سے آ گیا۔ بیچاری من ہی من میں سوچ ہی سکی، کیونکہ زبان آگے ہی کہر ڈال چکی تھی، تو اس بار روشانے نے رسک نہ لیا۔ میری سیٹسفیکشن کے لیے بتا دیں آپ کا کون سا بل آ جائے گا۔ وہ تھوڑی ضدی لگی تو پارس نے بھی مستی ترک کی۔ یس وہ والا۔ پارس نے ہوئنگ کرتے روشانے کی گال دہکا دیے۔ مطلب یہ میرے ساتھ نائٹ سپینڈ کرنا چاہتے ہیں؟ اف، لگتا ہے میرا آئی لو یو کام خراب کر گیا میرے پارس کا۔ میں یہاں سے جلدی فری ہو کر چپکے سے پارلر نکل جاؤں گی۔ بتانا تو پڑے گا کہ روشانی کسی سے کم ہاٹ نہیں ہے، لیکن یہ جو ہلکا ہلکا بیک پین ہے، اس نے کوئی فلم ڈال دی تو میرے پارس کا تو موئے موئے ہو جائے گا۔ ساری پلاننگ خود ہی کیے، بس ذرا اختتام تک کچھ تسلی میں تھی کہ شاید اسے پارس سے کوئی انہونی بچا لے۔ کیا سوچنے لگ جاتی ہو؟ پارس کی چڑ پر وہ دبا دبا مسکرا دی، کیونکہ اپنی سوچ بتا کر پارس کو ڈرانے کا اس کا ہرگز کوئی پلان نہ تھا۔ روشانے کے فون رنگ کرنے پر دونوں نے بیک وقت فون سکرین پر دیکھا، جہاں حاتب تموڑی لکھا تھا۔ روشانے نے مسکین سی اسمائل دیتے فون چھپایا، جبکہ پارس نے اس سے فوراً فون جپٹا۔ یہ بیڑیے والی آنکھوں والا تمہیں کیوں کال کر رہا ہے؟ اور واٹ از تمبوڑی؟ پارس نے سلگ کر پوچھا، جس پر آخری ورڈ پر روشانے اس کے حصار سے نکل کر بیٹھی۔ وہ بیڑیے والی آنکھیں آج تک صرف آپ کے لیے بیگی ہیں میری جان، بھائی ہے وہ آپ کا۔ روشانے نے پارس کے لہجے کی تلخی کو اس کے رخسار کو ہتھیلی سے لگائے کم کرنے کی کوشش کی۔ تمبوڑی کیا ہے؟ پارس نے اس کا ہاتھ ہٹاتے موضوع ہی بدل دیا۔ وہ جو پیلے رنگ کی مکھی ہوتی ہے نا، جب کاٹے تو انسان آسمان کی حدود تک سوٹ جاتا ہے، آپ کو نہیں پتا ہوگا۔ روشانے کی تفصیل پر پارس مسکرایا۔ ہاں، میں تو مری ہی باشندہ ہوں نا۔ پارس کے دانت پیسنے پر وہ دبا دبا مسکائی۔ دراصل آپ کے اس بھائی کی آنکھیں دیکھ کر وہی یاد آتی ہے زہریلی، تو بس رکھ دیا نام۔ مجھے اس کی کال اٹھانے دیں، کیونکہ اہم بات بتانے کے لیے کال کر رہا ہوگا۔ یہ وہی معاملہ ہے جس کی وجہ سے میں آ نہیں رہی تھی تب آپ کے پاس ہدایت بابا کی طرف جب ہم تھے۔ دراصل راہل، اس سے پہلے روشانے کی وضاحت میں کال بند ہوتی، پارس نے انگلی اس کے منہ پر رکھ کر چپ کروایا۔ پہلے کال لو، وہ ویٹ کرنے والی چیز نہیں ہے، پارس نے نرمی سے کہا، اور وہاں سے جسے اٹھ کر گیا۔ روشانے کو اس کے لہجے میں حاتب کے لیے فکر محسوس ہوئی تو بہت اچھا لگا۔ ہاں حاتب بتاؤ، کال لگتے ہی روشانے نے بےتابی سے پوچھا، جو مقدام پیلس میں سج دج کر انٹر ہوا تھا اور ناشتے کی میز کی طرف اسے ممی اور امائمہ کی ہنسنے کی آواز آ رہی تھی تو خود بھی اسی طرف بڑھا۔ میری کال جلدی اٹھایا کرو، صرف لیٹ اٹھانے کی پرمیشن تب ہے جب تمہارے ساتھ وہ کمینہ میرا مطلب وہ وائرس ہو۔ حاتب نے کمینے پر جیسے منہ سنبھالا، روشانے ہفا ہفا مسکرا دی۔ حاتب، ایک تھپڑ پینڈنگ ہو گیا ہے، یاد رکھنا، اور زور والا۔ بتاؤ کیوں کال کی، کوئی اپڈیٹ؟ روشانے نے فوراً ہی دمکی لگا کر مدعے کی طرف گھسیٹا۔ پہلے بتاؤ اس کو پیار کیا میری طرف سے؟ روشانے اس کے سوال پر سردہ ہو گئی۔ دونوں بھائیوں کی محبت اب بھی ویسی ہی جاویداں تھی، بس ثنائیں روکے ہوئے تھی اور کچھ مجبوریاں۔ ہاں، بہت سارا کیا۔ اب بتا دو حاتب، آہل اور شیزہ کے لیے کیا کر رہے ہو تم؟ اول جملے سے حاتب کو ڈیر تسکین ملی، اور اس کے ساتھ اس نے ڈائننگ ہال انٹر ہوتے ہی پریسا کا جھک کر سر چوما، اور تبھی امائمہ کے پاس آیا اور وہ جو ایپل پائے کی سپون بھر کر منہ میں ڈالنے لگی تھی، جھک کر اس کی بائٹ اپنے منہ میں لیے ممی کے سامنے امائمہ کی گال پر کس کرے، دونوں کو ہاتھ ہلا کر بائے کہے وہاں سے نکلا تو کتنی دیر بیچاری امائمہ ہل نہ سکی، دل چاہا زمین پھٹے اور اندر دب جائے۔ خود پریسا کے گال اپنی اولاد کی بے شرم حرکت پر گلابی ہو گئے، انہیں اپنی جوانی یاد آئی، اور خیر سے حاتب تو بابا سے بھی 10 ہاتھ آگے تھا۔ پریسا ماما، میرا پیٹ بڑھ گیا، میں کچھ دیر ٹی وی دیکھ لیتی ہوں۔ امائمہ جلدی سے اٹھ کر بھاگ گئی، پر اپنا ہاتھ گال سے جوڑے وہ بلش کرتی نظر آئی۔ حاتب نے باہر پورش میں اپنی رکی گاڑی تک پہنچتے ہوئے پوری تفصیل روشانے کو بتا دی، جسے سننے کے بعد وہ صدمے کسی کیفیت میں کچھ دیر کچھ بول نہ سکی۔ او میرے خدا، اتنا سب ہو گیا میری ننھی جان کے ساتھ؟ وہ تو بہت تکلیف میں ہوگی حاتب، اب ہم کیا کریں؟ روشانے کی آواز اب بھی لرز گئی، حالانکہ وہ کافی دیر بعد بول سکی تھی۔ تم بتاؤ، میں تو ابھی آہل کو کال کروں گا، ساری تفصیل دوں گا اور کہوں گا کہ فوراً کراچی پہنچ کر اپنی شیزہ سے نکاح کرے اور ساتھ ہی نیوزی لینڈ لے جائے، کسی کو کوئی اجازت نہ مانگے۔ بڑے جب خود سری پر اتریں تو بچوں کو ایسے ہی سٹیپ لینے پڑتے ہیں۔
اس سارے میس میں جتنے بابا قصوروار ہیں اتنے بالاد سکندر بھی ہیں۔ حاتب کا فیصلہ درست تھا پر رخسانے کچھ الجھی لگی۔ لیکن حاتب شریعت کے کچھ اصول ہیں، اگر شزا کے اس کے ہسبینڈ کے ساتھ ازواجی تعلقات بن گئے ہوئے تو عدت آ جائے گی نا بیچ میں۔ تم مجھے آدھا گھنٹہ دو، میں عائشہ امی سے اس بارے کنفرم کر کے تمہیں بتاتی ہوں، تب تک آہل کو کال مت کرنا۔ روشانے کی تمہید پر حاتب متاثر کن مسکرایا۔ واہ، تم تو بڑی سمجھدار ہو۔ حاتب نے سچی تعریف کی، ورنہ وہ اتنی باریکی سے کہاں سوچ سکتا تھا۔ میں نہیں چاہتی آہل اور شزا کو مزید کوئی تکلیف سہنی پڑے، میری کال کا ویٹ کرو۔ روشانے نے اسے سمجھایا اور کال بند کیے فوری عائشہ امی کو کال کی۔ پہلے تو جو کچھ ہوا اس پر دونوں کے بیچ کافی دلسوز باتیں ہوئیں۔ عائشہ سے شزا کی حالت دیکھنی مشکل تھی، یہ بتا کر وہ رو رہی تھی اور روشانے ان کو حوصلہ دیتے خود بھی افسردہ ہو گئی۔ لیکن اس نے عائشہ امی سے وہ بات پوچھی اور تبھی انہوں نے شزا سے باتوں باتوں میں جانا، جس نے یہی بتایا کہ وہ اسے چیر پھاڑ ضرور ڈالتا اگر فون پر وہ میسج نہ ملتے۔ اب یہ میسج والی بات روشانے کو مزید الجھا گئی۔ شزا اس کے بعد فشٹونا چلی گئی، تبھی روشانے کی بات نہ ہو سکی، نہ ہی شزا کسی سے بات کرنے کی حالت میں تھی۔ عائشہ امی کو بائے کہے اس نے واپس حاتب کو کال کی جو ڈرائیو کر رہا تھا۔ آج اس نے مائمہ کا ایڈمیشن فارم لانا تھا، اس کے علاوہ کچھ اگین شپمنٹ کی تیاری دیکھنی تھی۔ شزا کے ہسبینڈ نے اسے نہیں چھوا، یعنی اب اگر آہل اور شزا کا نکاح ہوتا ہے تو شزا پر کوئی عدت واجب نہیں اور ان کا نکاح جائز ہوگا۔ حاتب کو یہ سن کر بہت ساری تسلی ملی۔ او تھینک گاڈ، حاجن صاحبہ آپ نے جانچ پڑتال کر کے ہمارے خاندان پر جو احسان کیا اسے ہم مرتے دم تک نہیں اتار سکتے۔ حاتب کی مستی بری طنزیہ گفتگو پر وہ آگے سے تپ گئی۔ ہو گیا تمہارا؟ وہ منہ پھلاتے بولی۔ اچھا اب چڑو مت، میں مائمہ کا ایڈمیشن کروا دوں گا، وہیں جا رہا ہوں، اب جان چھوڑو۔ آہل کو تم بتاؤ گی یا میں بتاؤں؟ حاتب کے آخری سوال پر روشانے کا دل سا دکھا۔ تم ہی بتاؤ لیکن آرام سے، چھوٹا معصوم سا دل ہے آہل کا، اسے تسلی دینا کہ تم اور میں اس فیصلے میں اس کے ساتھ ہیں، جائے اور شزا کو اس ٹراما سے نکال کر اپنے ساتھ لے آئے۔ اگر مجھے پتا چلا تم نے اسے ڈانٹا ہے میں تمہیں گنجا کر دوں گی 2 روپے کی امیر۔ حاتب کو روشانے کی اتنی فکر پر مسرت ہوئی کہ کیسے وہ ایک علائم سے جڑ کر اس کے پورے گھر کو سنبھال رہی ہے۔ وہ بلا شبہ اسے دنیا کی بیسٹ بابی مان چکا تھا، پر زبان اقرار کرنے سے قاصر تھی۔ تھینک یو روشانے، ہر چیز کے لیے۔ میں تمہیں اب آہل اور شزا کے نکاح کے بعد کال کرتا ہوں، خود بھی جاؤں گا کراچی جیسے ہی آہل کی روانگی کنفرم ہوتی ہے۔ ابراہیم آلریڈی کراچی ہے، بے فکر رہو اور اس آدمی کو کہنا آئی مس ہم۔ حاتب نے کہہ کر کال کاٹ دی، پر روشانے کو محسوس ہوا جیسے حاتب نے اس کے کندھے کا ہر بوجھ برابر بانٹ لیا ہو۔ وہ اٹھی اور واپس آفس ایریا کی طرف گئی، جہاں پارس باقی ٹیم کے ساتھ ہی کھڑا 2 دن کے بعد مشن کی بریفنگ دے رہا تھا جو پہلے روشانے کو دی۔ روشانے نے پاس آ کر رکتے سب ٹیم کے بیچ ہی پارس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ پارس کچھ بات کرنی ہے، آپ کے 10 منٹ ملیں گے؟ سب انسپیکٹرز کی آنکھیں مٹھاس سے بھری۔ وہ لڑکی پارس کو پکارنے میں یوں سب کے بیچ ذرا بھی نہ ہچکچائی تھی۔ شور، ہم ابھی آئے۔ پارس نے بھی اس کا سب کے بیچ مان رکھا۔ وہ دونوں ڈپارٹمنٹ سے باہر کھلے گراؤنڈ کی طرف آئے، جس بیچ روشانے نے اسے آہل والا پورا مسئلہ تفصیلی بتایا۔ مطلب سب بیٹے ہی ہاشم مقدام کے نقشے قدم پر چل رہے ہیں؟ پارس کے لب و لہجے میں ایک اذیت تھی، لیکن صرف محبت میں، ورنہ آپ تینوں میں سے کوئی بھی ان جتنا بے رحم نہیں۔ قصور ان کا نہیں ہے پارس، وہ ایک عمر تک آپ کی اس جگہ آپ سے کئی گنا کامیاب شیڈو رہے ہیں۔ ان کے نام سے مافیا کی دنیا کامتی تھی، آپ کو اس دنیا میں جھونکنے پر بھی انہیں مجبور کیا گیا تھا۔ وہ پارس کے دل میں اب دھیرے دھیرے اس کے اپنوں کی محبت اور کشش جگانا چاہتی تھی۔ ہاشم مقدام نے مجھے بیچا تھا کئی بلین ڈالرز میں۔ وہ اماؤنٹ جو ان کو مافیا چھوڑنے اور اٹلی سے دربدر ہونے پر ملی، وہ میری قیمت تھی روشانے۔ اسی قیمت سے نتالیہ میں وہ کئی کروڑ کی مالیت کا مقدام پیلس کھڑا ہے۔ وہ نتالیہ کی سب سے مہنگی پراپرٹی میں دوسرے نمبر پر ہے۔ مجھے بیچنے کے بعد وہ میرے لیے جتنے تڑپے ہوں گے وہ ایک الگ قصہ ہے، لیکن اس شخص نے اپنے اہل و عیال سمیت پچھلے 17 سال سے رئیسوں والی زندگی جی ہے، اور میں ہر پل اپنی لی سانس کا تاوان چکاتا رہا۔ میں ایسے لوگوں میں سانس نہیں لے سکتا، خاص کر اس مقدام پیلس میں جو مجھے میری بے وقتی کا احساس دلانے کو۔ انطالیہ میرے اپنے ڈیفنس سٹی کے سینے پر شان سے کھڑا ہے۔ وہ میرے مسیحاؤں کا شہر ہے، لیکن بیک وقت وہ میرے قاتل کا بھی مسکن ہے۔ وہ جانتا تھا روشانے سے کیوں اسے اپنوں کے لیے نرم کر رہی ہے، تبھی آج پارس نے اسے اس کوشش سے آخر مکمل روک دیا۔ اور ان سب کی محبت کا کیا پارس؟
ان سب کی 17 سال کی تڑپ، وہ الگ معاملہ بھی تو دیکھیں۔ حاتم آپ کو بہت مس کرتا ہے، وہ پاگل ہے آپ کے لیے۔ کیا آپ اسے کبھی نہیں ملیں گے، گلے نہیں لگائیں گے؟ وہ نیلی آنکھوں والی ماں جو آپ کو مردہ سمجھ کر جی رہی ہے، ان کے دل کے 4 میں سے 3 ٹکڑے آباد اور ایک کیا یوں ہی اجڑا رہے گا؟ آپ کے مجرم بابا بھی تو آپ کے کہیں نہ کہیں مسیحا ہیں۔ انہوں نے 17 سال بابا کے بہاف پر میری یعنی آپ کی روشانی کی حفاظت کی۔ آپ کو اذیت دینے والے ڈسوزا کو بابا اور ہاشم مقدام نے عبرتناک موت دی۔ وہ یہ سب کہہ کر پارس کو پریشان کر رہی تھی۔ وہ یہ سب سن کر تکلیف کی شدت بڑھتی محسوس کر رہا تھا۔ اوپر سے یہ آخری چند انکشافات بھی تو دماغی دباؤ کا سبب بنے۔ پلیز روشانے، چپ ہو جاؤ۔ وہ اپنا سر ہاتھوں میں لیے جیسے منت کر اٹھے، وہیں لگی کرسی پر بیٹھا۔ روشانے کو لگا کسی نے اس کا دل کون چھری سے چیر دیا ہو۔ پارس، آئی ایم سوری، پلیز مجھے معاف کر دیں، سٹریس مت لیں، کسی کا نام نہیں لوں گی دوبارہ۔ وہ اس کے پاس سے رکھتی اس کے ہاتھوں کو اس کے سر سے ہٹا کر اپنے اطراف لپیٹے، جیسے خود سے لگا گئی۔ وہ عجیب پینک کر رہا تھا۔ روشانے نے اس کی یہ حالت پہلی بار دیکھی تو لگا پارس کی ایسی حالت اس کی جان لے لے گی۔ پارس، بہت نکمی ہوں، بولنے سے پہلے ذرا نہیں سوچتی۔ پلیز پارس، کام ڈاؤن۔ میں آپ کو دوبارہ فورس کروں تو آپ میری گردن دبا دینا۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ مجھے پتا ہے میں آپ کی تکلیف چاہ کر بھی فیل نہیں کر سکتی، لیکن میں بس ٹوٹی پھوٹی کوشش کر رہی تھی آپ کو پرسکون کرنے کی۔ تو نو، آپ کی آنکھوں میں آنسو آیا تو میں خود کے ساتھ کچھ کر بیٹھوں گی۔ پارس نے اس کی طرف چہرہ اٹھا کر اس کو جذباتی کیفیت سے نکالنے کو پکڑ کر کھینچتے اپنے تھائی پر لا بٹھایا، جس کی کالی کالی آنکھیں رونے کو مچل رہی تھی۔ میں حاتم سے جلد ملوں گا۔ ممی کو ایک پل کی ملاقات دے کر واپس ان کے لیے پھر سے مرنا مشکل ہوگا، سو میں ان سے ملنے کی برداشت نہیں رکھتا، اور بابا شاید سہ نہ سکیں۔ تمام سفاکیت کے باوجود کہ جس کی قیمت لی تھی وہ سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ شرمندگی ذلت سے باری چیز ہے، جبکہ سہانا اور راحل کو اپنے پرابلم سے فرصت نہیں، انہیں میں کہاں یاد ہو سکتا ہوں۔ ان دو سے ملاقات سرے سے کینسل۔ اس وقت روشانے چیخ کر کہنا چاہتی تھی کہ کھڑوس کہیں کے، پر بس اس آدمی کے کرب سوچ کر رک گئی، ورنہ پارس کے اندر بھی ایک جلاد بیٹھا تھا، یہ سچ تھا۔ وہ بہت سو کے لیے جذبات سے آری بت بن چکا تھا۔ سہانا راحل دونوں کی پرابلم جلد حل ہو جائیں گی انشاءاللہ، آپ فی الحال سب بھول جائیں۔ آپ دوبارہ مجھے پلیز مت کہیے گا، میرا دل دیکھیں ابھی بھی کانپ رہا ہے۔ روشانے نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دل پر رکھا تو دھڑکن سچ میں اپنی حدود سے بہت آگے تھی۔ نہیں کہوں گا، میری انرجی کافی ڈاؤن ہو گئی ہے۔ سے اٹ اگین، پھر لنچ کرتے ہیں۔ پارس کی مسلسل فرمائشوں پر اب کی بار روشانے رد نہ کر سکی۔ واٹ؟ وہ جان بوجھ کر بولی بنی۔ روشانے، وہ آئیبرو چکاتے گورا تو روشانے کے دل کی دھڑکن ذرا توازن پکڑ سکی۔ آئی لو یو۔ فوری اس کی گال چکتے لاڈ اور محبت سے 3 لفظ کہے، حالانکہ ان دو کا رشتہ ان کا محتاج نہ تھا، پر وہ کہتے ہیں نا، محبت کے اعتراف کی لت بڑی بری چیز ہے، اچھے بھلے آدمی کو بچہ بنا دیتی ہے۔ آئی لو یو ٹو۔ پارس نے اس کے ہونٹوں کی نرمی چکھتے اس امرتی ذائقے سے لطف اندوز ہوتے ذرا دوری اختیار کی تاکہ وہ سانس لے سکے۔ اب آپ ٹھیک ہیں؟ وہ آنکھوں میں حیا کی فطری لکیریں لیے پارس کو دیکھنے لگی، اس کی آنکھوں کا جائزہ لینے لگی۔ کافی بہتر ہوں، باقی رات کو ہو جاؤں گا، چلو اندر چلتے ہیں۔ پارس نے اسے اٹھایا اور خود بھی اٹھا، جس پر روشانے کو اس بار بھی جسم سے سرد سی لہریں اٹھتی محسوس ہوئیں۔ یہ آدمی رات سے پہلے رات کے حوالے دے دے کر مارنے والا لگ رہا تھا۔ حاتم نے ایڈمیشن فارم پراسپیکٹس لیا اور یونی سے تمام ڈیٹیلز لینے کے بعد وہ گلوما آیا۔ آفس آ کر بلیزر اتار کر چیئر پر ہینگ کرے، ایک ہاٹ کافی منگوائی اور آہل کا نمبر ڈائل کیے، گلاس وال کے پاس جاتے شرٹ کے 2 اوپروی بٹن کھول دیے۔ آہل اس وقت یونیورسٹی کے بزنس ڈپارٹمنٹ میں موجود ایک ویلکم سیمینار میں بزی تھا۔ اس کی کلاسز کچھ وجوہات کی بنا پر ایک ویک مزید ڈیلے ہو گئی تھی اور اس سیمینار میں وہی ڈیٹیل دی جا رہی تھی۔ حاتم کی کال پر وہ اجازت لے کر کلاس سے باہر نکلا۔ وہاں کافی ملکوں کے برائٹ اور ہونہار اسٹوڈنٹس تھے جو اس یونیورسٹی میں اس بیچ کے ہولڈر تھے۔ آہل نے ڈپارٹمنٹ سے باہر آتے کال ریسیو کی۔ وہ اسکائی بلو شرٹ اور بلیک پینٹ میں اسٹوڈنٹ لک لیے کافی انوسینٹ اور کلاسی لک دے رہا تھا، پر آنکھیں اب تک شزا سے رابطہ نہ ہونے پر اداسی کا جہاں بنی تھی۔ لالا، میں صبح سے آپ کی کال کا انتظار کر رہا تھا، بتائیں مجھے شزا ٹھیک ہے؟ ابراہیم بھائی نے پتہ کروایا؟ آہل کی بے چینی دیکھتے حاتم افسردہ ہوا، کیونکہ جانتا تھا شزا کے ساتھ جو ہوا وہ سن کر ایک بار تو آہل کا دل لرز اٹھے گا۔ تحمل سے میری بات سنو، کل شزا کا نکاح ہو گیا تھا، لیکن جو تم نے میلز اور میسیجز بھیجے، اسے دیکھتے ہی اس کمینے نے رات سے پہلے ہی شزا کو ڈائیورس دے کر گھر سے نکال دیا۔
जबकि बाला सिकंदर ने धमकी दी है कि अगर 1 हफ्ते में आहिल ने आकर शिजा से निकाह ना किया तो वो हमारी फैमिली के लिए बहुत बुरा कर गुजरेंगे। और हाँ, तुम्हारी शिजा को इस खबीस ने जहनी टॉर्चर दिया, बस छुआ नहीं। सो इद्दत का कोई सीन नहीं। कराची पहुंचो और अपनी शिजा को अपना बनाओ, समझे? हातिब जैसा जालिम शायद ही दुनिया में हो। सबसे अहम बात एंड में बताकर बेचारे आहिल की जान लेने में कोई कसर ना छोड़ी। कितने ही लम्हे आहिल से कुछ बोला ही ना गया। शिजा के लिए मोहब्बत, प्यार, तड़प बढ़ी तो इस आदमी के लिए जी भरकर नफरत उमड़ी और ब्राउन आंखें लहू हुई। मैं अभी निकल रहा हूँ कराची। 1 वीक क्लासेस डिले हो गई हैं। ये वीक मेरा शिजा के लिए ही है। थैंक यू लाला, आपके प्लान ने मेरी शिजा को इस जानवर से बचा लिया। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। हातिम ने उसके भीगे लहजे को महसूस कर लिया था। तभी अब अपने छुटके शोहे को हंसाना वाजिब हुआ। भूलने दूंगा भी नहीं बेटा, रोज तुम्हें मेरे हुस्न के कसीदे पढ़ने होंगे मेरे सामने। और हाँ, जो आईफोन के पैसे वाली ऑफर की थी ना, वो भी चाहिए मुझे। न्यू आईफोन चाहिए मुझे, वो भी तेरे पैसों से। आखिर को न्यूजीलैंड की इतनी फेमस यूनिवर्सिटी क्या स्टूडेंट अब खुद भी तो बीवी के खर्चे उठाने को जॉब वॉब करेगा। बस इसमें से मेरा कमीशन सूद समेत हर महीने पक्का। बड़ा भाई होकर हातिब के कमीनेपन पर अहिल को आया तो मुक्का, पर बेचारगी से मुस्कुरा दिया, क्योंकि जानता था ये भाई जान देने से भी दरेग ना करने वाली चीज है। आप जान भी ले लें वो भी कम है लाला, आहिल ने मशकूर होते कहा। तो हातिब को ढेर प्यार आया और नतालिया के अमीर को अपने सिवा किसी पर प्यार कम और पेश ही आता था। मेरा शोहा, मैंने तेरे अकाउंट में अपना थोड़ा बाईनामा भेजा है, और फिक्र मत कर, मैं भी सुबह तुझे कराची मिलूंगा। तेरी शादी मैं करवाऊंगा। देखता हूँ किसमें जरूरत है अब एतराज करने की। चल बाग शाबाश, पढ़ाइयाँ होती रहेंगी। जब दिल ही बर्बाद तो क्या वैल्यू इन दुनियावी डिग्रियों की। हातिब की सोच इतनी बदल गई कि आहिल को छोटा सा हार्ट अटैक आया। हमायमा भाभी ने आपको तीर की तरह सीधा कर दिया लाला। आहिल की शरारत मानते हातिब को तसल्ली हुई कि उसका निकाह ठीक है। ऐसा ना हो मैं तुझे भी तीर बनाकर कमान में कैद कर दूं। बातें मत कर और जा निकल कराची अपनी माशूका के पास। हातिब ने दबी दबी डांट देते काल काटी तो हिसाब से मानो बहुत सा बोझ हट गया। जबकि आहिल के लिए अब जिंदगी और मौत एक तरफ और शिजा बलाज एक तरफ महसूस हो रही थी। हातिब ने फोन पर आते मैसेज पर मुस्कुराहट रोकते वो पैगाम ओपन किया। वो सुहाना का न्यू नंबर था। आप जिंदा हैं? हातिब ने वापस मैसेज ही किया। वो आजकल एक होमी होटल में रह रही थी। खुद से मुलाकात उसकी घुटन ज़्यादा शख्सियत में काफ़ी बदलाव ला रही थी। जितने गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी पाए बिना मरना आसान नहीं हातिब। तुम भी तो माफ़ नहीं करते मुझे। वो रोए इमोजी के साथ मैसेज करती हातिब को हफीफ सा बरहम कर गई। दूर जाकर भी रोने डालने थे तो करीब ही रो पीट लेती। मेरी माफ़ी की परवाह होती तो डट कर मुकाबला करती, यूं भाग ना जाती। वो भी कुर्सी पर बैठता जवाबन शिकवा कर गया। वो जो लान में हल्की सी धूप में टहल रही थी मुस्कुरा दी। काफी फ्रेश और निखरी लग रही थी। मैं इब्राहिम से भागी थी। इससे पहले वो कहता कि सुहाना मुनाफिक है, मुझे अपना आप ओझल करना ठीक लगा। मेरा किरदार में सा होकर रह गया है उसके सामने, इनफैक्ट तुम सबके सामने। वो कॉल बैक करे, इस बार दुगना बरहम लगा। सुहाना ने कॉल रिसीव की। तो गलत क्या है इसमें? आप फारिस सुल्तान से मोहब्बत की दावेदार हैं। मोहब्बत का दूसरा मतलब मेरे नज़दीक फुल स्टॉप है सुहाना। दुनिया औरत की मोहब्बत की मिसालें देती है कि वो जिस दरख्त को हमसफर चुनती है उसी की जड़ों में दफन होती है। इब्राहिम को उम्मीद दिलाई है तभी तो वो आज तक आपके मामले में डटा है, वरना अब तक 2 बार चाचू बना चुका होता। जिस कदर वो डिमांडिंग आदमी है मार्केट में। हातिब के आखिरी जुमले पर सुहाना भी मुस्कुराई। हाय, बहुत दिन बाद वो मुस्कुराहट मंजरों को नसीब हुई। कौन सी मार्केट? सुहाना की मुस्कुराती आवाज हातिब को काफी पुरसुकून कर गई। बहुत लड़कियां मरती हैं इस पर। ग्लोमा के स्टाफ में 2-3 का क्रश है इब्राहिम। हातिब ने जरा उकसाया। तो होता रहे, मुझे क्या। सुहाना के कंधे उचकाए सुहाना ने कंधे उचकाए तो हातिब को अब जरा अपनी बहन थोड़े वकार में महसूस हुई। ये चीज औरत को गैर महरम के लिए ऐसे ही होना चाहिए। हाँ, अगर कभी वो आपके पल्ले पड़ गया फिर जितना उसका सर कुचलना हुआ कुचल लीजिएगा। परी को आपकी फिक्र है सुहाना। वो आपका गर्भ देखना चाहती हैं और मुझे सिर्फ परी की चाहत से सरोकार है, वरना आप पर बहुत गुस्सा हूँ अब भी। इस सारे फारिस नामी मैस से निकलकर वापस आएं और इब्राहिम के बारे में कोई फैसला लें। या तो इसे इस इंतजार की सूली से मुकम्मल निजात दें या इसके साथ शादी करके खुशगवार मैरिड लाइफ एंजॉय करें। अब बीच का ऑप्शन नहीं। खुद को भी किसी एक का करने की कोशिश करें, क्योंकि 2 कश्तियों का मुसाफिर हमेशा गर्क हुआ है। अपना कैरियर बनाएं। आप नतालिया की बहुत काबिल गायनोकोलॉजिस्ट हैं। ग्रो अप लेडी। हातिब की खरी खुरदरी मगर हक हर बात सुहाना को बहुत शिद्दत से सच्ची लगी और वो शर्मिंदा भी थी।
मैं जल्दी आऊँगी वापस घर और तुम्हारी कही हर बात पर अमल करने की कोशिश भी करूँगी। तो मुझे माफ़ कर दो प्लीज़, क्योंकि मेरे दिल पर इसके सिवा भी अभी बहुत बोझ है हातिम। वो अपिया की आवाज़ में फैली धुंधलकी कैफियत पर आज़रदा हुआ। ओके, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ आपको माफ़ करने की सुहाना, अपना ख्याल रखिएगा। हातिम ने इस बार नरम तसल्ली दी जो सुहाना को हील करने के लिए दरकार थी। ठीक है मेरी जान, तुम भी, सी यू। सुहाना ने इजाज़त ली तो हातिम ने गहरा सांस खींचते, सर कुर्सी से लगाते, आंखें बंद करे स्माइल दी। काफ़ी कुछ उसकी ज़िंदगी में पुरसुकून था, लेकिन किस्मत में अभी बहुत बड़ी क़यामत बाकी थी। हातिम मुक़द्दाम की मुस्कुराहट उजड़ने वाली थी। जी जनाब, तो कैसी लगी आपको 48 एपिसोड? बहुत ही अमेजिंग। तो कैसा लगा स्नीक देख के आपको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाला मेरा ट्रिक? तो भाई आएगी आएगी गोल्डन नाइट, लेकिन आगे आएगी एक एक तो मे बी एपिसोड तक, ठीक है। तो अच्छा सा रिव्यू दीजिएगा, बेस्ट सीन, बेस्ट डायलॉग, बेस्ट करेक्टर सब बताया करें, अच्छा सा व्यू, और लाइक ज़रूर किया करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जितने लोग पढ़ते हैं कम से कम उतने लोग लाइक लाजमी किया करें। मैंने अब गैप लिया नहीं, गुस्सा आ गया ना मुझे, तो बस मैंने फिर सीरियस हो जाना है। तो मिलते हैं फिर 49 एपिसोड में जो इससे भी ज़्यादा धमाकेदार है। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।